बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जब अल्लाह पाक किसी के हालात को बदलना चाहते हैं, खैर और भलाई का मामला करना चाहते हैं, तो अगर कोई शख्स ये 6 अलामात अपने अंदर महसूस करे, यानी ये 6 चीज़ें अपने अमल में ले आए, तो याद रखें अल्लाह ताला उनके साथ खैर का मामला ज़रूर फरमाते हैं। क्या है वो 6 निशानियाँ, 6 अलामात जिनके ज़ाहिर होने से पता चलेगा कि अल्लाह आपके साथ अच्छा फ़ैसला करने वाले हैं और आपका अच्छा वक्त आने वाला है। ऐसा होता है कि हम गौर व फिक्र नहीं करते, जो कि हमें करना चाहिए। अपनी ज़िंदगी का मुहासबा करना चाहिए। तो सबसे पहले आपके सामने एक हदीस रखती हूँ जो सही बुखारी की हदीस है कि अल्लाह ताला जिस शख्स के साथ भलाई करना चाहते हैं ना, उसे दीन की समझ अता कर देते हैं। यानी अल्लाह पाक जिसके साथ खैर का मामला करना चाहते हैं, तो सबसे पहले उस शख्स को दीन की अक्ल व समझ यानी दीन की सुध-बुध अता कर देते हैं। तो आप अपने बारे में देखें, क्या आप खुद को दीन की तरफ माइल कर रहे हैं? क्या आप दीन की तरफ आ रहे हैं और दीन को समझने की कोशिश कर रहे हैं और साथ ही उस पर अमल भी करने की कोशिश करते हैं? क्या आपके अंदर ये सुध है कि क्या हलाल है, क्या हराम है? अगर आप नमाज पढ़ते हैं तो आप अपनी नमाज को सही करने की कोशिश करते हैं। इसी तरह से कुरान उठा रहे हैं तो उसको ना सिर्फ पढ़ना है बल्कि उसको अच्छे से समझ कर पढ़ना है। और क्या उस पर अमल कर रहे हैं? अगर हम ये सब चीज़ें करते हैं और दीन को समझकर उस पर अमल करने की कोशिश करते हैं, अल्लाह, कुरान, दीन, हमारे नबी, पैगंबर, अगर हम इन तमाम चीज़ों के बारे में गौर व फिक्र करते हैं तो इसका मतलब हमारी ज़िंदगी में बहुत अच्छा वक्त आने वाला है। यानी कि हम अल्लाह ताला की नज़र में हैं, अल्लाह ताला के बहुत ख़ास हैं। अल्लाह ताला हमारे हालात बदलना चाहते हैं। और हालात कब बदलते हैं? जब हमें हिदायत मिल जाती है। इसीलिए तो कहते हैं ना कि हमें हर पल अल्लाह ताला से हिदायत की दुआ भी मांगनी चाहिए। यानी जब भी हम नमाज के लिए खड़े होते हैं, हम नमाज में सूरह फातिहा पढ़ते हैं जिसमें हम अल्लाह की तारीफ़ बयान करते हैं, अल्लाह की बुजुर्गी बयान करते हैं, अल्लाह ताला का जिक्र करते हैं और अल्लाह ताला से हिदायत मांगते हैं। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। यकीन करें जब आपको हिदायत मिल गई ना, तो फिर इंसान को किसी और चीज़ की ज़रूरत नहीं रहती। और अगर ये सारी ही चीज़ें हम अपनी ज़िंदगी में शामिल कर रहे हैं, खुद ब खुद हमारा दिल नेकियों की तरफ जा रहा है, नमाज की तरफ, कुरान की तरफ हमारा दिल लग रहा है, अल्लाह के ज़िक्र में हमारा दिल लग रहा है, कुरान पढ़ने का दिल चाहता है, उसको समझकर पढ़ने का भी दिल चाहता है, तो इन तमाम चीज़ों का मतलब कि हम हिदायत पर हैं, हमारा अच्छा वक्त आने वाला है। हमारे दिलों में दीन का जज्बा पैदा होना हमारे लिए अच्छे वक्त के आने की अलामत है। इस बात की तसल्ली रखें कि अगर हमारे दिल में दीन को पाने के लिए, अल्लाह को राज़ी करने के लिए लगन है, जुस्तजू है, तो इसका मतलब अल्लाह पाक हमारी ज़िंदगी का बहुत अच्छा वक्त जल्द ही शुरू करने वाले हैं। अब बात करते हैं दूसरी निशानी की। जैसे कि अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया, व तो इज़्ज़ु मन तशा व तो ज़िल्लु मन तशा, यानी अल्लाह ताला जिसे चाहता है इज़्ज़त देता है और जिसे चाहता है ज़िल्लत देता है। यानी कि किसी को अजीज़ रखना या फिर किसी को ज़लील रखना, अगर ये ताकत, ये कुव्वत किसी के पास है तो सिर्फ अल्लाह के पास है। वही जिसको चाहता है इज़्ज़त देता है, कोई उसे रोक नहीं सकता। और अगर अल्लाह किसी को जलील करना चाहे तो फिर उस जिल्लत को भी कोई रोक नहीं सकता। ये कुदरत सिर्फ अल्लाह ताला के पास है। कोई शख्स अपने माल और दौलत के बलबूते पर इज्जत हासिल नहीं कर सकता। अगर किसी को इज्जत देता है तो वो सिर्फ अल्लाह ही देता है। ये हमारा यकीन और हमारा एतमाद होना चाहिए। तो इंसान इल्म सीख कर, कुरान सीख कर अल्लाह के यहाँ एक मर्तबा पा सकता है, क्योंकि अल्लाह को राज़ी करके, अल्लाह को पाके हम अपने दर्जात बुलंद करवा सकते हैं। तो इससे बेहतर और क्या इज्जत होगी कि अल्लाह को राज़ी कर लें और अल्लाह की नज़र में इज्जत पा लें। कल क़यामत का दिन जब होगा तो जो अल्लाह के नाफरमान बंदे हैं, अल्लाह उन्हें उस दिन जलील कर देगा, और जो अल्लाह ताला को खुश करने वाले हैं, अल्लाह ताला के अहकामात पे अमल करने वाले हैं, कल अल्लाह ताला क़यामत के दिन उनको बाइज़्ज़त कर देगा। अल्लाह जिसे चाहता है इज़्ज़त देता है और जिसे चाहता है जलील करता है। हमारे दिल में ये ईमान होना चाहिए। यानी अगर हम ये सोचें कि पैसों से, माल से हमें इज़्ज़त मिल सकती है तो हम गलत हैं बिल्कुल। असली इज़्ज़त वही है जो अल्लाह की नज़र में है। और अल्लाह की नज़र में इज़्ज़त कब बनती है? जब हम उसे राज़ी करने की कोशिश करते हैं और अल्लाह हमसे राज़ी होता है। अल्लाह ताला के अहकामात को फॉलो करने में ही इज़्ज़त है। तो जब हम इन चीज़ों पर ईमान रखते हैं तो अल्लाह ताला हमारी ज़िंदगी में अच्छा वक्त ज़रूर लेकर आते हैं। अब तीसरी निशानी की तरफ आते हैं। अल्लाह ताला अपने प्यारे बंदों को आज़माते हैं। अल्लाह ताला जिससे मोहब्बत करते हैं उसी को आज़माते हैं। जैसे कि अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है, और ज़रूर हम तुम्हें आज़माएंगे, कुछ डर और भूख से, और कुछ मालों और जानों से, और फलों की कमी से।
اور خوشخبری سنا دو ان صبر کرنے والوں کو۔ یعنی اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اگر تم نے ایک کلمہ پڑھ لیا لا الہ الا اللہ، اس کے بعد اگر تم یہ گمان کرو گے کہ تم آزمائے نہیں جاؤ گے تو یہ تو نہیں ہو سکتا نا، کیونکہ اللہ تعالیٰ تو امتحان بھی لیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے تو اپنے نبیوں سے بھی امتحان لیے ہیں، تو اگلا درجہ جو آتا ہے وہ ہوتا ہے امتحان کا۔ یعنی اگر ہم ایمان لے آئے ہیں تو ہمارا امتحان لیا جائے گا، تاکہ یہ چیز پتہ تو چلے کہ ہم اپنی زبان کے اقرار پر کتنے کھرے ہیں۔ اور اگر وہ بندہ اس آزمائش پر صبر کرتا ہے، یعنی کوئی گلہ شکوہ نہیں کرتا اور اللہ تعالیٰ کے فیصلے پر راضی رہتا ہے کہ اللہ جو تو چاہتا ہے میں اسی میں خوش ہوں، تو اللہ تعالیٰ اس انسان کو نواز دیتا ہے اور راضی کر دیتا ہے اسے۔ اور اگر یہ صفت ہمارے اندر پائی جاتی ہے کہ ہم آزمائش میں صبر کرتے ہیں، تو اس کا مطلب ہماری زندگی میں بہت اچھا وقت آنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ ضرور ہمیں اس صبر کے پھل سے نوازے گا۔ اب بات کرتے ہیں کہ وہ چوتھی نشانی کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے، بے شک اللہ پسند کرتا ہے بہت توبہ کرنے والوں کو۔ اب جیسے ہم انسان ہیں، ہم سب سے غلطیاں اور خطائیں ہوتی ہیں، ہم زبان سے بھی گناہ کرتے ہیں، ہم ہاتھ سے بھی گناہ کرتے ہیں، ہم سبھی خطاؤں کا پتلا ہے۔ لیکن اگر انسان گناہ کے بعد اللہ تعالیٰ سے توبہ کرتا ہے، مغفرت چاہتا ہے، استغفار کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کے سامنے عاجزی کرتا ہے، روتا ہے، گڑ گڑاتا ہے، شرمندہ ہوتا ہے، اپنی خطاؤں پر گناہوں پر بہت پچھتاتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اپنے ایسے بندوں کو بہت پسند فرماتا ہے، ظاہری اعتبار سے بھی اور باطنی اعتبار سے بھی۔ یعنی اگر بندہ اپنے دل میں کسی کے لیے کوئی نفرت نہیں رکھتا، کسی کی غیبت نہیں کرتا، کینہ نہیں رکھتا، اور کبھی کبھار اگر ہو بھی جاتا ہے، مگر اگر وہ توبہ کر لیتا ہے اور کسی کے ساتھ کچھ غلط نہیں کرتے، غصے میں آ کر، تیش میں آ کر، اور اس کے بعد توبہ کر لیتے ہیں اور معاف کر دیتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ایسے بندوں کو بہت پسند کرتا ہے۔ کیونکہ اگر ہم اللہ تعالیٰ کے بندوں پر رحم کریں گے تو اللہ تعالیٰ ہم پر رحم کرے گا۔ یعنی جو شخص توبہ کرتا ہے اور خود کو ظاہری اور باطنی دونوں طرح سے پاک رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ ایسے بندے سے بہت محبت کرتا ہے۔ جیسے کہ حدیث میں بھی آتا ہے کہ جو شخص ہمیشہ باوضو رہتا ہے، اپنے آپ کو پاک رکھتا ہے، تو اللہ تعالیٰ ایسے شخص سے بہت محبت کرتا ہے۔ اور نہ صرف اللہ تعالیٰ بلکہ فرشتے بھی ایسے انسان کے قریب رہتے ہیں۔ تو اس سے اچھی بات اور کیا ہو سکتی ہے کہ ہمارے آس پاس ہمیشہ فرشتے موجود رہے، نہ صرف موجود رہے بلکہ ہمارے حق میں دعائیں بھی کرتے رہا کریں۔ تو اس طرح سے جو انسان اللہ تعالیٰ سے توبہ کرتا رہتا ہے، اپنے گناہوں کی معافی مانگتا رہتا ہے، تو اللہ تعالیٰ ایسے انسان کے بہت قریب رہتے ہیں اور محبت کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کے نظر و کرم میں رہتا ہے ایسا انسان۔ اللہ پاک ایسے انسان کے ساتھ بہت اچھا معاملہ فرماتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں کہ وہ پانچویں علامت کیا ہے۔ جو بندہ رات کے آخری پہر اٹھتا ہے، وضو کر کے نماز پڑھتا ہے، یعنی نماز تہجد ادا کرتا ہے، تو یہ جو نماز تہجد پڑھنے والا شخص ہے نا، یہ اللہ تعالیٰ کو بہت محبوب ہوتا ہے، کیونکہ یہ انسان اپنی نیند قربان کر کے اللہ کے لیے اٹھتا ہے، اللہ تعالیٰ کے سامنے حاضر ہوتا ہے، نماز پڑھتا ہے، استغفار کرتا ہے، اللہ تعالیٰ سے بخشش طلب کرتا ہے، تو ایسے انسان کے حالات اللہ تعالیٰ بہت جلد بدلتے ہیں۔ نہ صرف اس دنیا میں بلکہ اس جہاں میں بھی اللہ تعالیٰ اس کی حاجاتوں کو پورا کرتے ہیں اور اس کی زندگی میں بہترین معاملہ کرتے ہیں، اور سب سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ اسے اپنا قرب عطا کر دیتا ہے، کیونکہ نماز تہجد وہ نماز ہے کہ اس میں انسان جو بھی مانگتا ہے، اپنی دینی حاجات یا دنیاوی حاجات، اللہ تعالیٰ اسے عطا کرتے ہیں۔ نماز تہجد لاڈلی نماز ہے اور اس کو پڑھنے والا بھی لاڈلا بن جاتا ہے، اور نماز تہجد کی توفیق بھی خاص چنے ہوئے لوگوں کو ملتی ہے۔ اور بہتر یہ ہے کہ اپنی دعاؤں کے لیے نہیں، اللہ تعالیٰ کی محبت کے لیے اٹھا کرے تہجد میں، دعائیں بھی قبول ہوں گی، لیکن جب اللہ تعالیٰ کی محبت مانگیں گے تو اللہ کی محبت ملے گی، اور جس انسان کو اللہ کی محبت مل گئی نا، تو اس انسان کے لیے یہ دنیا کی چیزیں، یہ دنیا کی آرام و آسائش کوئی معنی نہیں رکھتی۔ اب وہ چھٹی نشانی کون سی ہے؟ چھٹی نشانی ہے کہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے رہنا۔ ہمارے پاس اللہ کی دی ہوئی بے شمار نعمتیں ہیں، تو ہمیں ہر وقت اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے اور اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا ذکر بھی کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے، اگر تم میرا شکر کرو گے تو میں تمہیں اور زیادہ عطا کروں گا، اور اگر تم ناشکری کرو گے تو میرا عذاب سخت ہے۔ اگر ہمارے اندر اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر ادا کرنے کا جذبہ ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ نے مجھے جو کچھ بھی عطا کیا ہے، میں اس کے لیے آپ کا بہت بہت شکر ادا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ تو نے مجھے اتنی بہترین زندگی دی، تو ان طریقوں سے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر ادا کرنا، یعنی کہ اللہ نے ہمیں جتنا بھی دیا ہے اور جو بھی دیا ہے، ہمیں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ اور یہ حقیقت ہے کہ جب ہم اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی تھوڑی سی بھی چیزوں کا شکر ادا کرتے ہیں نا، تو اللہ تعالیٰ اس میں برکت ڈال دیتا ہے۔ تو جب انسان مصیبتوں پہ صبر اور نعمتوں پہ شکر کرتا ہے نا، تو اللہ تعالیٰ اس انسان کو زیادہ عطا کرتے ہیں۔ تو آج ہمارے اندر کس چیز کی کمی ہے؟
آج ہمارے اندر شکر کی ہی تو کمی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب پر اتنی بے شمار نعمتیں برسا رہے ہیں، لیکن ہم اس ایک چیز کو دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ نہیں دیا۔ تو جو چیز ہمارے پاس حاصل ہے ہمیں ان کا شکر ادا کرنا چاہیے، ناشکری اور گلے شکوے نہیں کرنے چاہیے۔ آپ یقین کریں جب آپ ایسا کرنے لگیں گے نا تو اللہ تعالیٰ آپ کے حالات بدلے گا، آپ کی زندگی میں اچھا وقت لے کر آئے گا، آپ کی زندگی سکون کا گہوارہ بن جائے گی۔ ہم نماز بھی پڑھ لیتے ہیں تو ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ تیرا بہت بہت شکر ہے کہ تو نے مجھے توفیق دی۔ ہمیں اللہ تعالیٰ کا شکر کرنا چاہیے کہ اللہ نے ہمیں توفیق دی کہ ہم نے سجدہ کیا۔ کیا ہمارے اعمال بھی ایسے ہیں کہ ہمیں یہ توفیق ملے؟ بس ہر چیز پہ اللہ کا شکر ادا کرنا ہے، چھوٹی چھوٹی چیزوں کا شکر ادا کیا کریں، سوچا کریں اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کے بارے میں، ہر چھوٹی چھوٹی چیزوں کے بارے میں۔ جب آپ اپنی زندگی میں شکر کو شامل کر لیں گے نا تو یقین کریں آپ کے پاس جو نعمتیں ہیں وہ دگنی ہو جائیں گی۔ آپ ان 6 چیزوں پر عمل کریں تو آپ یقین کریں کہ آپ کا وقت بدلے گا، حالات بدلیں گے، اللہ تعالیٰ کی رحمتیں برسیں گی آپ پر انشاءاللہ۔ ایسا تو ہو ہی نہیں سکتا کہ ہم اللہ تعالیٰ کی راہ میں نیکی کریں اور اللہ ہمیں اس کا صلہ نہ دے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ضرور صلہ دیتے ہیں، نہ صرف اس دنیا میں بلکہ آخرت میں بھی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان تمام باتوں پر عمل کرنے کی توفیق فرمائے اور ہم سبھی کی مشکلوں کو آسان فرمائے، آمین۔ ہمیں بھی دعا میں یاد رکھیں۔